بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہدایت النحو کتاب کا آج پہلا سبق ہے۔ ہدایت النحو کتاب آپ لوگوں کے لیے بہت ہی اہم ہے۔ درس نظامی کے جو ثانیہ کے طلباء ہیں ان کے لیے یہ کتاب بہت ہی مشکل ان کو لگتی ہے، اور اس کتاب ایک مشکل اس لیے لگتی ہے کیونکہ اس سے پہلے انہوں نے نحو کی کوئی بھی عربی کتاب نہیں پڑھی ہوتی، ان کو عربی آتی ہی نہیں، تو انہوں نے ایک تو عربی سمجھنی ہوتی ہے، دوسرا انہوں نے نحو سمجھنی ہوتی ہے۔ عربی میں نحو سمجھنا، اردو میں نحو سمجھنا تو آسان ہوتا ہے، عربی میں نحو سمجھنا مشکل ہوتا ہے، لیکن اہم بھی ہے، ضروری بھی ہے۔ ضروری اس لیے ہے کہ اگر آپ کو ہدایت النحو سمجھ آ گئی تو اس سے آپ کی عبارت بھی درست ہو جائے گی اور آپ کی نحو بھی مضبوط ہو جائے گی، اور پھر اس سے جو اگلے درجوں میں کتابیں ہوں گی جیسے کافیہ کتاب ہے، شرح ملا جامی کتاب ہے، ان کتابوں کو پڑھنا بھی آپ کے لیے آسان ہو جائے گا۔ اور اس طرح باقی جتنی بھی عربی کی کتابیں ہیں، ہدایہ شریف ہے، قدوری ہے، اصول الشاشی، جتنی بھی عربی کی کتابیں ہیں وہ سب بھی تبھی آپ کو آئیں گی، سمجھ آئیں گی کہ جب آپ کی نحو مضبوط ہوگی۔ تو نحو کو مضبوط کرنے کا ذریعہ درجہ ثانیہ والوں کے لیے ایک ہدایت النحو اور شرح میت عامل ہے، وہاں سے ترکیب درست کریں، یہاں سے آپ عبارت اور نحو مضبوط کریں۔ تو آپ جتنا عبارت نحو مضبوط کریں گے اتنا ہی آپ کے لیے کتاب مشکل ضرور ہے، لیکن ہم نے اس کو بہت ہی آسان کر دیا ہے۔ دیکھیں، آپ صرف اور کچھ بھی نہ کریں، آپ ایسے پڑھتے چلے جائیں گے نا، تب بھی آپ کو یہ کتاب سمجھ آتی چلی جائے گی۔ اس میں آپ سوال جواب پڑھیں، اس کا ترجمہ پڑھیں، اس کے وجوہ اعراب پڑھیں۔ وجوہ اعراب پر تھوڑا سا آپ کو توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کلاس میں جائیں گے تو کلاس میں جا کر عبارت پڑھنا آپ کے لیے بہت ہی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ وہاں ہم نے اعراب لگا دیا، آپ جا کر اعراب سے دیکھ لیں، کتاب پڑھیں اور اپنے اعراب اور عبارت درست کریں۔ اور پھر اس کے بعد ہم نے وجوہ اعراب بھی بتا دیا ہے، جا کر جب آپ پڑھیں گے عبارت تو استاد صاحب آپ سے پوچھیں گے کہ یہ مرفوع کیوں ہے، منصوب کیوں ہے، مجرور کیوں ہے، وہ نیچے ہم نے لکھ دیا ہے، تو آپ آسانی سے بتا سکیں گے۔ لیکن تھوڑا سا آپ کو یہ غور کرنا ہے کہ یہ مبتدا کیسے ہے، یہ خبر کیسے ہے، یہ فاعل کیسے ہے، یہ نائب فاعل کیسے ہے۔ مبتدا کا تو آسان ہے، پتہ چل جاتا ہے، شروع میں ہو تو مبتدا ہوتا ہے، خبر جو مبتدا کے بعد جو ہوتی ہے وہ خبر ہوتی ہے، اور فاعل کا کیسے پتہ چلا، پیچھے فعل معروف ہو تو فاعل ہوتا ہے، پیچھے فعل مجھول ہو تو نائب فاعل ہوتا ہے۔ فعل ناقصہ کا اسم کا کیسے پتہ چلا، بھائی فعل ناقصہ کے بعد اس معرفہ جو ہوگا وہ فعل ناقص کا اسم ہوگا، بہت ہی آسان ہے۔ حرف مشبہ بالفعل کا کہ خبر کا کیسے پتہ چلتا ہے، حرف مشبہ بالفعل کے بعد جو نکرہ ہوگا وہ خبر ہوگی۔ تو بھئی یہ بہت ہی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ تو اس طرح آپ اپنی عبارت کو بھی درست کر سکتے ہیں۔ تو آج ہم پہلا سبق پڑھتے ہیں، پہلے سبق کے اندر جو ہے وہ حمد کا ذکر ہے اور صلاۃ و سلام کا ذکر ہے، اس کے حوالے سے ہم پڑھیں گے۔ اب میں نے اس کی تشریح کیا کرنی ہے، میں آپ کو سوال پڑھ کے بتا دیتا ہوں۔ دیکھیں، سوال سے ہی آپ کو پتہ چل رہا ہوگا کہ کتنی آسان کتاب لکھی گئی ہے۔ آپ کو عبارت بھی نظر آ رہی ہوگی، وجوہ اعراب بھی نظر آ رہے ہوں گے، اور نیچے ترجمہ بھی نظر آ رہا ہوگا۔ استاد صاحب سے آپ خود کہیے، استاد صاحب ترجمہ میں خود پڑھوں گا، ایک ایک لفظ کا ترجمہ مجھے آتا ہے، اور ہم نے آپ کے لیے مشکل آسان کر دی ہے۔ تشریح بھی ہم نے لکھ دی ہے، تشریح بھی آپ دیکھ لیں، تشریح بھی اس میں آسانی سے آپ کر سکتے ہیں۔ اب سوال دیکھیں، پہلا سوال یہ ہے، جو پہلی عبارت ہے، عبارت آپ کے سامنے، آپ جا کر پڑھیے گا۔ میں پڑھنے میں ذرا ویڈیو لمبی ہو جائے گی اس لیے میں نہیں پڑھتا، تو آپ خود ہی پڑھ لیجئے گا۔ سوال میں پڑھتا ہوں، دیکھیں سوال کیا ہے، مصنف نے تسمیہ یعنی بسم اللہ کے بعد حمد سے کتاب کا آغاز کیوں کیا، یعنی پہلے بسم اللہ لکھی پھر اس کے بعد الحمدللہ، ایسا کیوں کیا؟ تو جواب اس کی پانچ وجوہات ہیں۔ نمبر ایک، کتاب اللہ کی اقتداء کرتے ہوئے، یعنی ہمارے قرآن مجید میں بھی پہلے بسم اللہ ہے پھر الحمدللہ ہے، اس لیے مصنف نے بھی ایسا کیا۔ حدیث پر عمل کرتے ہوئے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر عمل کرتے ہوئے، کل امر ذی بال لم یبدا بحمد فہو خطا، ہر وہ کام جس کی ابتدا ہم سے نہ کی جائے وہ نامکمل ہے۔ تیسری وجہ تھی، چوتھی وجہ، اسلاف کے طریقے پر چلتے ہوئے، ہمارے بزرگان دین بھی ایسا ہی کیا کرتے تھے، بسم اللہ کے بعد الحمد سے کتاب کا آغاز کرتے تھے، مصنف نے بھی ایسا ہی کیا۔ نمبر پانچ، اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے، کہ شکر سے نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے، کہ اللہ نے کتاب لکھنے کی توفیق ادا فرمائے تاکہ ہمیں مزید کتابیں لکھنے کی توفیق ادا فرمائے، تو آپ بھی ایسا ہی کیا کریں۔ نمبر چھ، حمد کے متعلق حدیث میں بہت سے فضائل آئے ہیں، وہ فضائل حاصل کرنے کے لیے حمد کے ساتھ کتاب کا آغاز کیا۔ آگے سوال ہے، حمد کی تعریف اور مثال بیان کریں۔ تو حمد کی تعریف ہے، اختیاری خوبی پر زبان سے تعریف کو حمد کہتے ہیں، یعنی انسان جو اپنی محنت سے، جد و جہد سے، کوشش سے، جو فضیلت، جو مہارت حاصل کرتا ہے، جو کمال حاصل کرتا ہے، اس کمال پر اس کی جو تعریف ہوتی ہے اس کو حمد کہا جاتا ہے۔ جیسے علم، انسان جد و جہد سے کوشش کرتا ہے تو علم پر جو اس کی تعریف ہوگی اس کو حمد کہیں گے۔ اسی طرح تدریس میں جو مہارت ہے، خطابت میں جو مہارت ہے، امامت میں جو مہارت ہے، اذان میں جو مہارت ہے، قرات میں جو مہارت ہے، اس پر جو اس کی تعریف ہو رہی ہوگی تو اس تعریف کو، زبان سے جو تعریف ہو رہی ہوگی تو اس تعریف کو حمد کہا جاتا ہے۔
مدح کی تعریف کریں جی، غیر اختیاری خوبی پر زبان سے تعریف کو مدح کہتے ہیں، جیسے حسن انسان کو کا اپنا اخذ کیا ہوا نہیں ہوتا، اپنا اختیار سے نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے، تو اس پر جو تعریف ہوگی اس کو مدح کہیں گے زبان سے۔ اسی طرح ذہانت اللہ ہی عطا فرماتا ہے، تو اس پر جو تعریف ہوگی، یار بڑا ذہین ہے، بڑا فطین ہے، تو اس پر جو تعریف ہوگی تو وہ بھی مدح کہلائے گی زبان سے۔ اگلا سوال یہ ہے کہ رب العالمین کا اعراب بیان کریں۔ الحمدللہ رب العالمین ہے نا، رب العالمین، اس کا اعراب، تو اس کا اعراب، اس کو آپ تین طرح پڑھ سکتے ہیں۔ اللہ کی صفت ہو، اللہ مجرور ہے، الحمدللہ میں اللہ کے سے پہلے حرف جر ہے لام، تو اللہ مجرور ہے، تو اس کی جو صفت ہوگی رب وہ بھی مجرور ہوگی۔ اگر اس کے پیچھے اعنی فعل مقدر ہو تو یہ رب اس کا مفعول بنے گا، مفعول منصوب ہوتا ہے، تو رب العالمین بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر ہوا اس کے پیچھے معذوف ہو تو ہوا مبتدا اور رب اس کی خبر بن جائے گی، تو اس طرح رب جو ہے اس کو مرفوع بھی پڑھ سکتے ہیں، رب العالمین بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو رب العالمین، رب العالمین، رب العالمین، تینوں طرح آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اگلا سوال یہ ہے کہ والعاقبۃ للمتقین کا جملہ کس لیے ذکر کیا مصنف نے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ جب رب العالمین کہا، رب العالمین کا مطلب ہوتا ہے تمام جہانوں کو پالنے والا، تو اللہ رب العالمین ہے، مہربان ہے، رحیم ہے، رحمان ہے، تو یہ جو اللہ کی صفات ہیں اس سے کوئی بندے کے ذہن میں یہ چیز وسوسہ نہ آئے کہ اللہ تبارک و تعالی سب کا انجام بہتر کرے گا، سب کو جنت عطا کرے گا، چونکہ وہ رب العالمین ہے تو سبھی کو اللہ تبارک و تعالی جنتی بنا دے گا، یا آخرت میں سب کا انجام اچھا ہوگا، رب العالمین ہے، یہ وہم پیدا ہوتا ہو سکتا تھا، بلکہ ہوتا بھی ہے، جیسا کہ لوگ جاہل لوگ کہتے ہیں کہ بھئی آگے دیکھی جائے گی، اللہ کرم فرمائے گا، رحم فرمائے گا، وہ رب العالمین ہے، وہ رحمان ہے، رحیم ہے، تو اس طرح کی چیزیں ذہن میں آتی ہیں تو بندہ پھر وہ عمل کرنا چھوڑ دیتا ہے، ترک کر دیتا ہے۔ تو ایسے لوگوں کو خبردار کرنے کے لیے مصنف نے والعاقبۃ للمتقین کہا، اور کہا کہ بھئی اپنے انجام کی خیر مناؤ، یہ مت سوچو کہ اللہ رب العالمین ہے، ہمیں عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، نہیں تمہیں عمل کرنے کی ضرورت ہے، عمل کرو گے، کیونکہ قیامت کے دن اچھا انجام، بہترین انجام تو صرف متقین اور پرہیزگاروں کا ہی ہوگا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے متقی کسے کہتے ہیں؟ تو جواب یہ ہے کہ متقی کا لغوی معنی ہوتا ہے بچنا، اصطلاحی معنی ہے انسان کا اس فعل یا ترک فعل سے بچنا جس کی وجہ سے وہ جہنم کا مستحق ہو جائے، یعنی کسی بھی کام سے وہ بندہ جہنم کا مستحق ہوتا ہے تو اس سے بچنے کو تقویٰ کہا جاتا ہے۔ اسی طرح اگر کسی کام کو چھوڑنے سے بندہ جہنم کا مستحق ہوتا ہے، جیسے نماز چھوڑنے سے جہنم کا بندہ مستحق ہو سکتا ہے، تو نماز چھوڑنے سے بھی بچنا یہ تقویٰ ہے۔ تو متقی کی بڑی آسان تعریف ہو گئی۔ اگلا سوال ہے حمد کے بعد صلاۃ و سلام کا ذکر کیوں کیا؟ مصنف نے پہلے حمد کا ذکر کیا، اس کے بعد صلاۃ و سلام کا، ایسا کیوں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ جی پہلے اللہ کی تعریف ہوتی ہے، پھر اس کے بعد جو نعمتیں اللہ کی طرف سے ملی ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسیلہ بنے، خاص طور پر بڑی عظیم الشان نعمت ہے اسلام ہے، وہ حضور کے صدقے ملا، اسی طرح ہمیں قرآن بھی حضور کے صدقے ملا، آخر میں قیامت کے دن جو درجات ہوں گے، جنت ہوگی، مقامات ہوں گے، مرتبے ہوں گے، وہ سب کے سب حضور کے صدقے میں ملیں گی، تو اس وجہ سے اللہ کی تعریف کے بعد ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا چاہیے، اس لیے ہم درود بھیجتے ہیں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحمدللہ وسلام علی عباد الذین اصطفا، پہلے آپ نے بھی ایسا کیا، الحمد سے اپنے کلام کا آغاز کیا، پھر سلام سے کلام کیا، اور اسی طرح ہم بھی یہی کرتے ہیں۔ اور اللہ تعالی نے ہمیں بندوں کو حکم دیا ہے کہ وہ درود بھی بھیجیں، سلام بھی بھیجیں، درود کے بعد سلام بھیجیں۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اس آیت پر عمل کرتے ہوئے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے صلات کا لغوی اور اصطلاحی معنی کیا ہے؟ دیکھیں آپ یہ بس اردو پڑھتے جائیں گے نا تو آپ کو یہ ساری چیزیں ذہن نشین ہوتی جائیں گی۔ تو صلات کا لغوی معنی ہے دعا۔ اب لغوی معنی کا کیا مطلب ہے پہلے میں وہ آپ کو بتا دیتا ہوں۔ لغوی معنی کا مطلب ہوتا ہے ڈکشنری میں جو لفظ کا معنی ہوتا ہے اس کو لغوی معنی کہتے ہیں۔ اور مزید میں اس کو آسان کر دیتا ہوں کہ جو لفظ شروع سے جس معنی میں استعمال ہوتا ہو وہ معنی لغوی معنی ہوتا ہے، بعد میں اس کا جو معنی بیان کیا جاتا ہے اس کو اصطلاحی معنی، کوئی قوم نے، کوئی علماء نے، کچھ لوگوں نے اس کا معنی مقرر کر دیا، خاص مقرر کر دیا، تو اس کو اصطلاحی معنی کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر صلات کا معنی پہلے شروع سے عربی، جب شروع سے پہلے سے ہی صلات کا معنی دعا کیا کرتے تھے، لیکن اللہ رسول نے صلات کا جو معنی ہے وہ نماز کے لیے کر دیا ہے، یعنی نماز کے لیے صلات کا لفظ استعمال کیا اور بتایا کہ صلات کا معنی نماز ہے۔ تو یہ اللہ رسول نے نماز کا معنی مقرر کیا، لیکن پہلے یہ معنی نہیں تھا، پہلے اس کا معنی دعا تھا، تو اس کو اصطلاحی معنی کہا جاتا ہے۔ تو لغوی معنی اور اصطلاحی معنی کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو صلات کا لغوی معنی دعا ہے، اصطلاحی معنی کیا ہے؟
اللہ کی جو صلات ہوتی ہے، یعنی جب ہم کہیں گے کہ اللہ صلات بھیج رہا ہے تو اس کا مطلب ہوگا اللہ کی رحمت، اور فرشتوں کی صلات کا مطلب ہوتا ہے استغفار، یعنی فرشتے بھی درود بھیجتے ہیں، اس کا کیا مطلب ہے کہ فرشتے استغفار کرتے ہیں، بخشش کی دعا کرتے ہیں، اور مومنین کی صلات، مومن درود بھیجتے ہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے دعا، مومنین دعائے رحمت کرتے ہیں، اور جانور بھی درود بھیجتے ہیں، اس کا مطلب کیا ہے کہ جانور اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں۔ تو یہاں تک ہو چکا، آگے ہم سوال ہے آل سے کیا مراد ہے، عبارت کے اندر آل کا ذکر بھی ہے نا، تو آل سے کیا مراد ہے؟ تو بھائی آل کا ایک معنی ہوتا ہے اولاد اور اہل بیت، گھر والے، بچے، بیوی، اور دوسرا معنی قوم، جیسے آل فرعون، آل موسیٰ۔ اور اگلا سوال پیدا ہوتا ہے کہ آل اصل میں کیا تھا؟ تو جواب، اس کے جواب یہ ہے کہ آل اصل میں اولن تھا، اولن، اول میں واو کو حمزہ سے بدل دیا، الف سے بدل دیا، تو آل ہو گیا۔ آل نبی سے کیا مراد ہے؟ آل نبی کا ایک معنی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہاشم کی اولاد ہے، آپ کے جو دادا ہاشم ہیں ان کی اولاد ہے، جن پر صدقہ واجب حرام ہے، اور دوسرا معنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر پرہیزگار متقی جو امتی ہے وہ بھی آل ہی میں شامل داخل ہے، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آل محمد کل تقی، محمد کی آل ہر متقی پرہیزگار ہے۔ اگلا سوال یہ ہے کہ صحابی کی تعریف کیا ہے؟ جم کلام کے اندر صحابہ کا لفظ بھی آیا ہے نا، اصحاب کا لفظ آیا، تو صحابی کی تعریف، صحابی وہ شخص ہے جو ایمان کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت سے سرفراز ہوا، اسلام پر ہی خاتمہ ہوا، یعنی اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی ہے ایمان کی حالت میں، اور پھر اس کے بعد ایمان پر ہی اس کا خاتمہ ہوا، ایسے کو صحابی کہا جاتا ہے۔ دیکھیں کتنے آسان سوال ہیں اور اس کے جوابات ہم نے دیے ہیں، مزید تشریح کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے ہمیں، تو یہ ایسے ہی آپ کو یہ چیزیں سمجھ میں آ رہی ہیں۔ اگر نحو آپ نے اولا کے اندر اچھی طرح پڑھی ہے تو آپ یہ کتاب اپنے طور پر گھر میں بھی پڑھیں گے نا، اور کسی کو سنائیں گے تو آپ کی نحو پھر بھی مضبوط ہو جائے گی انشاءاللہ العزیز، اس انداز میں کتاب لکھی ہے۔ تو آج کا سبق اتنا ہی تھا، شرح ہدایت النحو ہم نے یہ لکھی ہے، یہ سائیڈ میں جو آپ کو اسکرین شاٹ نظر آ رہے تھے نا، تو یہ ایک کتاب کے جو میں نے شرح لکھی ہے اس کتاب کے ہیں، یہ کتاب ان قریب شائع ہو جائے گی، آپ کی ہیلپ سے، اگر آپ ہیلپ کریں گے، تعاون کریں گے، تو انشاءاللہ جلد شائع ہو جائے گی۔ آپ کیسے حل کر سکتے ہیں؟ اس کا ایک حصہ میں آپ کو دے سکتا ہوں، وہ آپ حصہ لینے کے لیے میرا ڈسکرپشن کے اندر واٹس ایپ نمبر ہے، اس پر آپ مجھ سے رابطہ کریں گے تو یہ شرح میں آپ کو بھیج دوں گا، اور لیکن اس کے لیے آپ کو 100, 200, 300, 500, 1000 جتنا بھی آپ سے تعاون ہو سکے، میں آپ فکس نہیں کرتا کیونکہ غریب طلباء بھی ہوتے ہیں، تو ان کے لیے، اور میں پیسے اس لیے بھی لے رہا ہوں کیونکہ آپ جب یہ مفت میں حاصل کریں گے تو آپ کو اس کی قدر نہیں ہوگی، اور جب آپ نے پیسے دیے ہوں گے تو یقیناً آپ کو اس کی قدر ہوگی، اور یقیناً یہ قدر والی ہی کتاب ہے اور محفوظ رکھنے والی کتاب ہے، جب یہ آپ پڑھیں گے تب آپ کو اس کی قدر ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہم سب کو دین متین کی خدمت کے لیے، نظام مصطفیٰ کے لیے علم دین حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔